बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, जुमेरात के दिन गोश्त का एक टुकड़ा लें, ये अमल कर लें, अपनी छत पे डाल दें। इस अमल की बरकत से 25 लोग करोड़पति बन चुके हैं। नाज़रीन कराम, आज आपकी खिदमत में एक लाजवाब वजीफ़ा पेश करने लगा हूँ। आज जो वजीफ़ा आपको बताऊंगा, इसकी बरकत से अल्लाह पाक आपकी 7 नस्लें संवार देगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह पाक आपको इतना रिज़्क अता फरमाएंगे कि आपकी 7 नस्लें भी घर बैठकर जिंदगी भर खा सकेंगी। इतनी दौलत आपके पास आ जाएगी, दौलत संभाली नहीं संभलेगी। आपको समझ नहीं आएगी कि इतनी दौलत का मैं क्या करूं। मुझे अक्सर लोग बार बार कहते हैं कि दौलत की कमी है, कोई हल बताएं। मालो दौलत की वजह से परेशानी है, टेंशन चल रही है। तो उन मेरे तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि आज का जो अमल है इसको अच्छे तरीके से समझ लें। इसको समझ के सिर्फ एक दिन ही आपने ये अमल करना है। इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत से आपके पास दौलत ही दौलत होगी। मोहतरम नाज़रीन, कुछ बातें आपने जहन में रखनी है। अल्लाह पाक जो है वो इंसान को आजमाता है। जब रिस्क कम हो तो अल्लाह पाक से मांगे और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें। जब आपके पास रिस्क ज्यादा हो फिर भी अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें। आपकी जुबान पर हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह ही होना चाहिए। आपकी जुबान से ये अल्फाज खत्म नहीं होने चाहिए। दौलत कम में भी इन अल्फाज को याद रखें। दौलत ज्यादा हो तो भी इसका शुक्र अदा करें, क्योंकि रिस्क अल्लाह पाक के हाथ में है। वही रिस्क देता है। वो कम देकर भी आजमाता है, ज्यादा देकर भी आजमाता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का बड़ा मशहूर वाक़या है। 2 लोग थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर तशरीफ लेके जा रहे थे। रास्ते में एक बंदा मिला। इसके तन पर कोई कपड़ा नहीं था। इसने अपना आप जो है वो रेत में छुपाया हुआ था, यानी कि इतनी गुर्बत इस पर छाई हुई थी। तो इसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज की कि ए अल्लाह के रसूल, ए अल्लाह के नबी, आप अल्लाह पाक के पास जा रहे हैं तो उनसे मेरा भी जिक्र कीजिएगा, मेरे हालात भी बताइएगा कि या अल्लाह तू मुझ पे करम कर दे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम आगे जाते हैं। एक बंदा जो है वो नोटों में खेल रहा है, दोनों हाथों से दौलत लुटा रहा है। लोग इस दौलत को लूट रहे हैं। वो भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहता है कि अल्लाह ताला से मेरा भी जिक्र करना कि अल्लाह पाक ने मुझे इतनी दौलत दी है कि मैं संभाले नहीं संभाल सकता। अल्लाह पाक से कहें कि मेरा रिस्क थोड़ा सा कम कर दें ताकि मैं इसको संभाल सकूं। आप कोहे तूर पर तशरीफ ले जाते हैं। अल्लाह ताला से हम कलाम होते हैं और अल्लाह पाक से इन दोनों इंसानों का जिक्र करते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि जो पहला बंदा मिला था, जिसने रेत में अपने आप को ढांपा हुआ था, इसको कहना कि मेरा शुक्र अदा करे। और जो दूसरा बंदा जिसके पास दौलत बहुत ज्यादा थी, इसको कहो कि मेरी नाशुक्री करे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ लाते हैं। जिस बंदे के पास दौलत ज्यादा होती है, इसको कहते हैं कि अल्लाह ताला ने कहा है कि मेरी नाशुक्री करो, तुम्हारी दौलत कम हो जाएगी। वो कहता है कि मैं कैसे अल्लाह ताला का शुक्र अदा ना करूं, ये तो मैं कभी नहीं कर सकता कि मैं अल्लाह ताला की नाशुक्री करूं। उसी वक्त देखते ही देखते इसके हाथों में जो पैसे थे वो भी 11 गुना हो गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पहले बंदे के पास वापस आते हैं तो इसको भी कहते हैं कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अल्लाह का शुक्र अदा करो। वो बंदा मायूस होकर कहता है कि इस हालत में भी मैं अल्लाह का शुक्र अदा करूं तो एक हवा चलती है और इसके बदन पर जो रेत होती है वो भी उड़ जाती है। तो नाजरीन, अल्लाह ताला की नाशुक्री का कितना बड़ा अल्लाह ताला का गजब होता है। तो इसलिए आपके पास चाहे दौलत है चाहे नहीं है, आपने अल्लाह पाक का शुक्र लाजमी अदा करना है और इस अमल को आपने कर लेना है। अमल का तरीकाकार आप अच्छी तरह से जरा समझ लें। आपने कौन से कलमात किस तरीके से पढ़ने हैं। आपने गोश्त का एक टुकड़ा ले लेना है। कोई सा भी गोश्त का टुकड़ा हो सकता है, चाहे चिकन का पीस ले लें, चाहे मटन का पीस ले लें। जितने ज्यादा पीस लेंगे उतना ज्यादा फायदा होगा। जितनी आपकी हैसियत है, इस हैसियत के मुताबिक चाहे आप एक टुकड़ा गोश्त का अपने पास रख लें। पाक साफ होकर पाक जगह पे आपने बैठ जाना है और सबसे पहले आपने आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेनी है।
یہ 3 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اس سے شیطان مردود جو ہے وہ آپ سے دور ہو جائے گا۔ دیکھیں بہت سارے ایسے وسوسے ہوتے ہیں جو شیطان دلوں میں ڈالتا ہے، وہ یہ وسوسہ بھی ڈال سکتا ہے کہ یہ وظیفہ کر رہے ہو، پتہ نہیں اس کا اثر ہوگا کہ نہیں ہوگا، تو اس وسوسے کی وجہ سے بھی وظائف اثر نہیں کرتے۔ تو آپ نے اس کو 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ برکت کے لیے میرے ساتھ بھی 1 مرتبہ مل کے پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد ایک آیت ہے واللہ خیر الرازقین، یہ پڑھنی ہے۔ یہ کتنی دفعہ پڑھنی ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس وظیفے کی اجازت ان میرے تمام بہن بھائیوں کو ہے جو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے اور ویڈیو کو لائک کر دیں گے۔ اگر آپ اس وظیفے کو کرنا چاہتے ہیں اور ویڈیو کو آپ نے سکپ کر کے دیکھا ہے تو شروع سے آخر تک اس ویڈیو کو 1 دفعہ دیکھ لیں، روحانی طور پر بھی مدد آپ کے ساتھ ہو جائے گی اور پھر وظیفہ جلدی اثر کرتا ہے۔ محترم ناظرین، ایک بات کا آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، جب دولت آپ کے پاس آ جائے گی تو غرور مت کرنا، کیونکہ کچھ لوگوں کو جب پیسہ مل جاتا ہے، آپ نے اپنی گلی محلے میں اپنے رشتہ داروں میں دیکھا ہوگا کہ کسی بھی شخص کے پاس جب نیا پیسہ آ جاتا ہے، دولت آ جاتی ہے تو وہ شخص غرور کرنے لگ جاتا ہے، یعنی اس میں آ جاتی ہے۔ تو آپ نے اپنے برے دن یاد رکھنے ہیں۔ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہاں بھائی، ہم نے فلاں ٹائم فلاں برا وقت گزارا ہے، اور جو آپ سے نیچے والا طبقہ ہے جو غربت میں ڈوبے ہوئے ہیں، آپ نے ان کی مدد بھی کرنی ہے۔ اللہ نے ہم پر رحمت کی ہے تو ہمارا یہ اچھا وقت ہے، اس لیے غرور نہیں کرنا۔ جب انسان غرور کرتا ہے تو پھر اس کا رزق آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین کرام، جو قارون تھا، اللہ پاک نے اس کو بے حد خزانوں سے، بے حد دولت سے نوازا تھا۔ وہ بنی اسرائیل میں سے تھا۔ اس کے خزانوں کی جو چابیاں تھیں، اس کے خچر ہوا کرتے تھے جو اس چابیوں کے وزن کو اٹھاتے تھے۔ تو آپ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ اس کے خزانوں کی وسعت کتنی زیادہ تھی۔ وہ غرور کرنے لگا تھا، وہ کہتا تھا یہ جو پیسہ ہے، یہ جو دولت ہے، یہ میری محنت کی ہے۔ حالانکہ ہمیں جو رزق ملتا ہے، دولت ملتی ہے، یہ ہم پر اللہ تعالیٰ کا فضل ہوتا ہے، اللہ پاک کا کرم ہوتا ہے۔ اللہ پاک ہی عطا کرتے ہیں۔ رزق اور دولت عطا کرنے والا وہی مالک ہے، وہی ذات ہے۔ وہ کسی کو کم دے کر بھی آزماتا ہے، وہ کسی کو زیادہ دے کر بھی آزماتا ہے۔ تو آپ نے ان باتوں کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ آپ نے واللہ خیر الرازقین، اس کی ایک تسبیح آپ نے پڑھ لینی ہے۔ اچھے طریقے سے آپ نے باوضو ہو کے اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھ کے اور درود شریف پڑھ کے آپ نے واللہ خیر الرازقین، بہترین رزق دینے والی ذات میرے اللہ کی ہے، آپ نے ایک تسبیح واللہ خیر الرازقین کے پڑھ لینی ہے اور اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے اور یہ سوچتے جانا ہے کہ اللہ پاک ہی رزق عطا کرنے والا ہے۔ جیسے جیسے آپ یہ تسبیح کر رہے ہوں گے تو میرے اللہ کی خاص کرم نوازیاں آپ پہ ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو آپ نے ایک تسبیح کرنے کے بعد دوبارہ پھر آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے اس گوشت کے ٹکڑے کے اوپر پھونک مار دینی ہے اور اس ٹکڑے کو آپ نے سائیڈ میں رکھ دینا ہے اور اللہ پاک سے گر گڑا کے دعا مانگ لینی ہے۔ یا باری تعالیٰ، تو دلوں کے حال جانتا ہے، تو وحدہ لا شریک ہے، دینے والی ذات تیری ہے، تو نہ دے تجھے کون پوچھنے والا ہے، تو عطا کر دے تجھے کون پوچھنے والا ہے۔ تجھے پتا ہے کہ قرضوں کا بوجھ مجھ پہ چڑھ گیا ہے، تجھے پتا ہے کہ میرے حالات کیا ہیں۔ تو اے اللہ، تو اپنے حبیب کے صدقے میرے سارے مسئلے مسائل حل کر دے۔ یہ تو ایک بہانہ ہے، یہ عمل تو ایک بہانہ ہے صرف تجھ کو راضی کرنے کا، تو اس کے بغیر بھی عطا کر سکتا ہے۔ تو اے اللہ، تو مجھے اپنے خزانوں میں سے عطا کر دے، تو جس کو چاہے نواز دے، تو جس کو چاہے چھین لے، تجھے کون پوچھنے والا ہے۔ آپ نے اچھے طریقے سے دعا مانگ لینی ہے اور کوشش کرنی ہے کہ وہ جو گوشت کا ٹکڑا ہے اس کو اور مزید چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم کر دینا ہے، چھوٹے چھوٹے اس کے پیس بنا لینے ہیں اور اپنی چھت کے اوپر آپ نے پھینک آنا ہے تاکہ اس کو پرندے کھا لیں۔ جو ہی
اسے پرندے کھائیں گے، وہ پرندے بھی آپ کے لیے دعا کریں گے۔ انشاءاللہ تعالی آپ کے ایسے حالات بدلیں گے کہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ میں دولت کو کہاں رکھوں۔ آپ نے اپنے مقصد کے لیے کوشش بھی کرنی ہے، یہ نہیں ہے کہ عمل کر کے آپ نے ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بیٹھ جانا ہے، نہیں، آپ نے محنت بھی کرنی ہے۔ دینے والی ذات اللہ کی ہے، وہ ضرور عطا کرے گی، اور مٹی میں ہاتھ ڈالو گے اللہ کے حکم سے وہ سونا بن جائے گی۔ کوئی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ آپ نے 5 وقت کی نماز لازمی ادا کرنی ہے، اور کچھ نہ کچھ اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات بھی کرتے رہا کریں۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں لازمی شیئر کیا کریں۔ جزاک اللہ۔